یہ مجمان جتنا مبارک باد لے جائے کم ہے. دنیا جھوٹتی ہے, بہت سارے سر جوڑ کے بیٹھتی ہے میں پتہ نہیں, لیکن اپنی دنیا دنیا ہی کا مسائل کر ہمارا یہ سارا مجمع اس محل پر. جیسے شادی کا خلاصہ کیا, میاں بیوی کا گھر آباد ہو جائے, اس کے لیے مہینوں پہلے بیٹھتے ہیں, سر جوڑ کے پوچھتے ہیں, تحقیق کرتے ہیں کیا کیا ہوتا ہے, پھر وہ گھر آباد ہوتا ہے تو کتنے دن, اگر مرتے دم تک دونوں خوشحال رہے ماننے پر اصل ہے آخرت کا گھر. یہ ہم سارے اس کے لیے جڑے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ المعین فرماتے تھے, روم گئے, پیرس گئے, افریقہ کے جنگلوں میں گئے, کسرا قیصر کے علاقوں میں گئے, ہر جگہ والوں نے پوچھا کیوں آئے ہو, ایک ہی جواب ہوتا تھا تمام صحابہ, انما هممنا الآخرة, ہماری آخرت بن جائے. اور پھر چونکہ ہمارا عقیدہ ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا, دعوت ہے تو بچہ ہے اوپر ہے, اور یہ سب ہوتا ہے مسلمان ہے, مسلمان کا داد دعوت ہے, گردن مانی گئی ہمیشہ کے دباؤ میں. صحابہ کرام کے ہمارا سب ہمارا چاہیے آخر پر, اور چونکہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کوئی جانا نہیں ہے, آپ کی نبوت پہ عمل کی, آپ کی شریعت اور آپ کی ذمہ داری سارے انسان, لیکن آپ دنیا سے سب ہوتے ہوئے امت کو امت کے حوالے کرتے ہیں, حج پر جو امت پوری امت کا ذمہ دار اور پوری امت کا حج پر, اس لیے تشریح سمجھے سمجھے کہ دلانا جو گئے گزرے اور بہت ساری نسل کا کروائے, مرنا ہے کیسے حقیقت کہ آج تک کس نے اس کا انکار نہیں کیا, اللہ کا انکار کرنے والے بھی پیدا ہوئے, حضور کی نبوت کا انکار کیا, قرآن کا انکار کیا, لیکن موت موت کا کس نے انکار کیا, قرآن بھی مرا, قرآن بھی مرا, سب مرا, جو آیا ہے دنیا میں مرنے ہی کے لیے آیا ہے, کیونکہ آپ کا جب مرنا ہے, اب یہ مرنا جتنا زندگی جو دی ہے سر مرنے سے پہلے کی بہت طاقت کی زندگی, بہت اسی پر سکرات میں آسانی یا سختی, قبر میں تنگی یا جنت کی تیاری, اکثر نام اعمال حضرت اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دوران آتا ہوں جاوید کوثر رکھتے ہیں, جنت یا جہنم کے فیصلے اس سب کا دارو کار انہیں چندر کا زندگی, اس لیے زندگی اللہ کی نعمت بھی ہے, ہر سانس نعمت, سانسوں میں آدمی وہ بڑے بڑے سودے کر سکتا ہے اللہ پاک سے, اس کے تعلق کے, اس کی محبت کے, اس کی عظمت کے, اس کی بڑائی کے, دل میں دار نہیں چپ ہے کہ اس کو بول نہیں رہا, لیکن اندر یہ سانس لے رہا ہے, اللہ جب اللہ کا قرب, اللہ کی مدد, اللہ کی تعریف, اللہ کا بیٹھ انتظام وہاں پہ کرنے آ جائے اور آخرت بن جائے, اس لیے قرآن نے سب کے لیے ایک پیغام دے دیا, بس سننا پسند رکھنے والے
ہر آدمی جو سانس لے رہا ہے ہر ایک اور سوچ رہا ہے کہ کل کے لیے میں نے کیا کیا, اور وہ ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی ہے, کوئی واپس نہیں آیا نہ کسی کو واپس آیا. اسی لیے ہماری بدائل کی کتابیں اور سنو تاکہ عثمان رضی اللہ تعالیٰ جو قبر سال سے یا کسی قبر کے پاس سے گزرتے تھے وہ اتنا رولتے تھے کہ دائرے میں رول جاتے. کسی نے پوچھا کہ جنت جہنم کی طرف, کہ نہیں یہ پہلی منزل ہے, پار ہو گیا سو پار ہوتا ہی چلا جائے جو اٹک گیا. اس لیے قابل قدر ہے اور اس کے ساتھ سب کو ایک ہی فکر سے سب کا فکر, چھوٹے بڑے نئے پرانے عوام خواص علماء عوام جو بھی ہو, اللہ نے سب کو ایک قوت فکر دی ہے. ہمارا سب کا فکر ہے, ہماری سب کی ہمارے سے جتنے متعلق ہیں ہوگی اور عام انسانوں کی آمدید کیسے کرے, جیسے دنیا والے سر جوڑ کر بیٹھتے ہیں دنیا کیسے بنے. اور ایک عجیب دور دور پوری دنیا میں مال بناؤ مال بناؤ مال بناؤ, چوٹ سے بنے, چوری سے بنے, ڈاکے سے بنے, سود سے بنے, جس راستے سے بنے, کیونکہ مال مقصد بن گیا. ہمیں ہماری زندگی کا مقصد زندگی دینے والے نے کہ پہلے ہی آدم علیہ السلام جو اس کے کرنے کو منع کیا تھا اس کو کھا لیا, شیطان کی وجہ سے نہ آ کے نکال دیا. لیکن سر کہا کہ آدم آنا پھر ہمارے پاس, اب آنا ہے ہمارے پاس ہم کو راضی کر کے. ایسے ہی ہم سب دنیا میں آ گئے, جانا ہمیں ضرور ہے اور ظالم کے پاس جانا ہے, اسے راضی کر کے جانا ہے. یہ اصل ہماری زندگی کا مقصد ہے. مقصد تک پہنچنے کے لیے راستہ ہوتا ہے, کسی جگہ جانا ہو تو راستے کا معلوم اس کے لیے تقریباً بلا تک بڑھنا سکتی. یہ میرا راستہ بالکل سیدھا ہے, ناک کی سیدھی میں چلے آؤ اللہ تک پہنچ جائے. ادھر ادھر راستے بہت نظر آئیں گے, خبردار کسی گلی میں کسی راستے پر مت کرنا, ورنہ اپنے مقصد سے ہٹ جاؤ. وہ راستہ ہے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دین کی شکل میں دیا, دین اور شکل. اس لیے کہتے ہیں کہ ہر چیز سے پہلے آدمی کے دل میں اپنا دین سیکھنا ہے. اس لیے ہمارے چھ نمبر ہمیں تیسرا نمبر ہے نا, جیسے دنیا کے ساری چیزیں انجینئرنگ ہے, ڈاکٹری ہے, بلا ہے چاہے بیکار نہیں کہتے ہم اس کو, لیکن اس کا نفع ہے اس کو اپن کرتے ہیں. انجینئر زندہ ہے, ڈاکٹر زندہ ہے, بلا ہے, اس سے اس کا نفع ہو جاتا ہے. دین کا نفع ہمیشہ ہمیشہ ہے. اور پھر عجیب بات یہ کہ اس نے آخرت کو اپنا مقصد بنا لیا ہے, ان کا آخرت دنیا تو اس کے اللہ بار موقع سستی بنا لیا. اور پھر مفسرین اللہ جزائے خیر تھے, انہوں نے بتا بھی دیا جو آدمی اپنی آخرت بنانے کو مقصد بنا کر چلتا ہے, حلال حرام جائز نہ جائز اللہ راضی ہوں گے, ناراض بن گئے, قبر بنے گی کہ مل جائے گی. اس کی دنیا اللہ پاک کیسے بنا دیتے ہیں کہ سب سے پہلے اسے اللہ پاک دنیا میں جو انعامات دیتے ہیں دلوں کا سکون دیتے ہیں. اس لیے صحابہ نے بات تعبیر نے اور مشاعر سے کہا کہ اگر
بادشاہوں کو پتا چلتا ہے کہ اللہ والوں کے دلوں میں کیا کچھ سکون اور اطمینان ہے, تو بجائے ملکوں پر حملہ کرنے کے اللہ والوں کے دلوں پر حملہ کرتے ہیں. دنیا اسباب کی دنیا ہے اور ہر ایک کچھ نہ کچھ سبق اختیار کرتا ہے, کوئی تجارت کرتا ہے, کوئی ملازمت کرتا ہے, کوئی کھیتی کرتا ہے, کوئی کچھ کرتا ہے, کسی کے پاس بہت زیادہ اسباب ہے, کسی کا تھوڑا. دوسرا انعام اللہ کی طرف سے آخرت کو سامنے رکھ کر چلنے والوں کے لیے پہلا انعام دلوں کا سکون, دوسرا انعام اسباب میں برکت. اور برکت کے معنی لوگ یہ سمجھے ہیں کہ ایک دکان کی دو دکانیں ہو جائے تو برکت ہے, نہیں, جتنا ہے اسی میں اللہ پاک اس کی ہر ضرورت پوری کر دے اور کسی کا محتاج نہ بن جائے. سو روپئے تو سو روپئے, ہزار ہے, دس ہے, چھوٹی دکانیں, معمولی ملازمت, جس سبب میں لگا ہوا ہے آخر کو سامنے رکھ کر چل رہا ہے, حلال حرام, سچائی امانت داری, ان صفات کی رعایت کے ساتھ کرتا ہے, تو اس کے اسباب میں اللہ برکت دیتے ہیں. دو, تیسرا انعام اللہ پاک دعا کی قبولیت دیتے ہیں, اس کے کام دعاؤں سے وہ بنتے ہیں جو دنیا اور لوگوں کے معنوں سے نہیں بنتے. اسی لیے قرآن کریم نے قرآن کو سب کے لیے بدل الناس, ہر ایک کے لیے بنی کے لیے بنا, جو قرآن سے ہدایت لینا چاہے, لائبریری میں چلنا چاہے. اس لیے بات آیا کہ جب قرآن کی تلاوت شروع کرو تو اس نیت کے ساتھ کرو کہ اللہ پاک یہ آپ کی ہدایت کی کتاب ہے, میں بھی آپ کا کمزور بنتا ہوں, میرے حصے کی ہدایت جتنی اس قرآن میں ہے اس تلاوت سے وہ مجھے دے دے. اور یوں کہتے ہیں کہ ہدایت تمام انسانوں کی مشترکہ ضرورت ہے, جیسے پانی پینا, کھانا کھانا, یہ سب ضرورتیں ہیں, سونا جاگنا, ضرورت سب سب ضرورتیں سب جاتے ہیں, سب کھاتے ہیں, سب پیتے. اس سب سے زیادہ تمام انسانوں کی مشرق مغرب شمال جنوب جہاد چھوٹا بڑا مرد عورت تمام انسانوں کی مشترکہ ضرورت جو ہے وہ ہدایت ہے. پانی ہر وقت پینا ضروری نہیں, کیا لگے گا, کھانا ہر وقت 24 گھنٹے کھاتا ہی رہے, بھوک لگے, لیکن ہدایت ہر سانس ہونا ضروری, سانس اندر جائے تو ہدایت کا ہونا ضروری, باہر آئے تو ضروری, چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے کھاتے کماتے خرچ کرتے, خوشی غم بیماری تندرستی, ہر سانس ہر ایک کے لیے ہر وقت, اس لیے ہدایت کے مانگنے کو اللہ نے فرض قرار دیا. سمجھنا یہ کہ ہدایت کہتے کسے, ملتی کہاں سے, کہے سے ملتی ہے, کس چیز سے ملتی ہے, اور جب وہ ملتی ہے تو اس کے اثرات کہاں کہاں قائم ہوتے ہیں, کیسے سردی کے اثرات ہوتے ہیں, کپڑے میں ٹھنڈے ہو جاتے ہیں, کٹائبے میں ٹھنڈی ہو جاتی ہے, کھانا پینا بھی ٹھنڈا ہو جاتا ہے, دیواریں ٹھنڈی ہو جاتی ہے, گرمی میں سب گرم ہوتا ہے. ایسے ہی جب ہدایت کہتے ہیں تو اس کے اثرات عبادات پر, اخلاق پر, معاملات پر, رہن سہن اور معاشرت پر, اللہ کے بندوں کے ساتھ کے تعلق پر, برتاؤ پر, اندھیرے میں اجالے میں,
اسی لیے کہا کہ ہدایت وہ دلوں کا نور ہے کہ جیسے آنکھوں کی روشنی سے راستے دکھتے ہیں, اونچا ہے نیچا ہے کانٹے ہیں کیچڑ ہے, آنکھوں سے دکھتا ہے. آنکھیں نہ ہو تو آنکھیں نہ ہوں تو اندھے آدمی کو دیوار دکھتی ہے, نہ سائیکل دکھتی ہے, نہ کوئی آنے والا دکھتا ہے, نہ اوپر نہ نیچے کچھ بھی دکھتا. اسی لیے قرآن نے کہا لا تعمل الابصار ولكن تعمل القلوب التي في الصدور. آنکھوں کا اندھا کرنا اندھا پن نہیں ہے, سینوں میں چھپ گئے دل جب اندھے ہو جاتے ہیں تو کھرے کھوٹے کی, اچھے برے کی, حق نہ حق کی, نہ تو انسان کی آدمی کو تمیز نہیں. میرا کون سا بول, میری کون سی نظر, میری کون سی حرکت, میرا کیا اٹھنا کہاں بیٹھنا کیسے اٹھنا, کون سی چیز میرے لیے آخر بننے کا سامان ہے اور کون سی چیز آخر کے برباد ہونے کا سامان ہے, یہ دلوں کی گردی سے نظر آئی. اب یہ ہدایت ملتی کہاں ہے کہ یہ مارکیٹوں میں, بازاروں میں, دکانوں پر, حکومتوں میں, منصبوں میں, عہدہ میں, اس میں بھی ان نقلا تقدیم نمبر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرما دیا کہ نبی کی ہدایت تو صرف ہمارے قبضے پر, ہم جس کو چاہتے ہیں ہدایت دیتے ہیں اور جس کو چاہتے ہیں ہم رکھتے ہیں. تو ہدایت وہ نور ہے, ہدایت ملے گی اللہ کے یہاں سے. اس لیے میں عرض کیا کرتا ہوں کہ جو ہماری جماعتیں ملتی ہیں جیسے لوگ پوچھتے ہیں کیسے آئے ہیں وہاں ایک ہے تو اللہ پاک پوچھتے ہیں کیا چاہتے ہو, کیوں پھر رہے ہو, دھوپ ہے, سردی ہے, کھانا اوپر نہیں ملا, نیند پوری نہیں ملی, کیوں پھر رہے ہو؟ اللہ پاک ہدایت چاہتے ہیں. کس کی؟ ہماری بھی, مشورے سے جہاں ہم کو بھیجا وہاں والوں کی, اور نبی کی نیابت میں پورے عالم کے ایک ایک فرد کی ہدایت چاہتے ہیں. پھر اللہ کہتے ہیں کہ ہاں ہدایت تو میرے قبضے میں ہے, دنیا اسباب کی دنیا ہے, ہدایت کے لیے میں نے اسباب دیے ہیں. اسی لیے شروع سے لے کے آخر تک جتنے انبیاء جتنے رسول علیہ السلام کو اللہ نے بھیجا ان کو لوہے لکڑی کی محنت کے لیے نہیں, تمام نبی تمام پیغمبر صرف اور صرف ہدایت کی محنت کے لیے آئے. تو اب اللہ یہ کہتے ہیں کہ ہدایت تو میرے قبضے کی ہے, دنیا اسباب کی دنیا ہے, ہدایت کے لیے میں نے سبب بنایا ہے نبوت کی محنت کو, تم وہ محنت لے کر آؤ. تمہاری محنت جب اس سطح کو پہنچ جائے گی جو سطح مطلوب ہے, ایمان, اخلاص, قربانی, توازن, چھوٹے بن کر کام کرنا, ایک ایک حدیث اور ایک ایک روایت کو دیکھنا کہ میرے اندر کتنی ہے, یہ جو ہماری فضائل کی کتاب ہے نا, فضائل اعمال فضائل صدقہ, اس کو معمولی مت سمجھنا, اس کو ہمارا سارا مہنگا ماشاء اللہ سے واقعی پہ ہدایت, یہ فضائل کی کتابیں پڑھتے بھی ہیں, سنتے بھی ہیں, بہت سوچ اتنی روایتیں یاد ہیں. اصل جو ہے یہ جتنی روایتیں ہیں اس کو ہم یوں سمجھیں کہ یہ تقویٰ میں ڈر ہے. فرض نمازوں کے اہتمام پر جو وعدے ہیں اس کو قضا کرنے کی جو وعیدیں ہیں, ایسے روزے, نمازیں, روزے, زکوٰۃ, خیر, جتنے فرائض ہیں, نہ شریعت نے آدمی کو یہ کرو یہ مت کرو, اس طرح کماؤ اس طرح مت کماؤ, یہ جتنا ہے اس کی روایتیں ہم پڑھتے ہیں سنتے ہیں, کہ ہر روایت کو جو سمجھیں کہ یہ تھرمامیٹر ہے, مجھے اپنا ٹیمپریچر دیکھنا ہے. اس میں سب سے پہلے کتاب الایمان, جو ایمان ہمارا ماشاء اللہ ایمان والوں کا مجمان, لیکن وہ ایمان جو اللہ چاہتے ہیں بندے کے اندر دیکھنا, جس کو ایمان مظلوم کہتے ہیں. اس لیے کہا گیا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ, لوگوں سے کہا گیا کہ ایمان وہ لاؤ جو یہ لوگ لائے,
شریر اور جو دوسرا رکو ہے نا پہلے سے پارے کا وَمِنْ نَاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُم بِمُؤْمِنِينَ دعوے تو بہت ہے ہم ایمان والے ہم ایمان والے ہم تو آخرت کو مانتے ہیں اللہ کہتے جھوٹے ہیں نہیں ایمان والے ہیں آخرت مانتے ہیں وَمَا هُم بِمُؤْمِنِينَ اللہ کو دھوکہ دے رہے ہیں اپنے کو دھوکہ دے رہے ہیں امت کو دھوکہ دے رہے ہیں اور جب ان سے کہا جاتا ہے اور اصل ہے کیا ان کے دل روگی ہے روگی ان کے دل ہی بیمار ہے کہ قلوب ہی مرض اللہ کے غیر سے سوئی دھاگے کی ضرورت سے لے کر جنت کے داخلے اور جہنم سے حفاظت تک کا سارا سامان وہ ہدایت میں ہے ہدایت اللہ دیتے ہیں ہدایت اللہ دیتے ہیں نبوت والی محنت پر جس کو جوہد رسول کہتے ہیں جس کو جوہد نبی اور نبوت کی محنت کہتے ہیں جس کو دعوت کہتے ہیں اس لیے تمام انبیاء رسول علیہ السلام کو سب سے پہلے اللہ نے جو دیا وہ ایمان کی دعوت اور تمام نبیوں کا کلمہ مشترک قولوا لا الہ الا اللہ قولوا لا الہ الا اللہ یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ اس کے علاوہ معبود ہے کون حاجت روا وہی ہے مشکل کشا وہی ہے بیماریوں کو صحت سے بدلنے والا وہی ہے اور ہر چیز جو اللہ کی طرف سے آتی ہے وہ نعمت ہے حضرت حاجی امداد اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ سید الطائفہ سارے بزرگوں کے بزرگ ان کے پاس ایک آدمی آیا بہت بیمار تھا دعا کی درخواست کی تو حضرت نے کیا دعا کی اے اللہ یہ بیماری بھی آپ کی طرف سے ہے یہ آپ کی نعمت ہے آپ اپنی اس نعمت کو تندرستی کی نعمت سے بدل دیجیے یہ دعا دی ہر نعمت کی قدر ہر چیز جو بندے اس لیے کہ بندے کے نفع نقصان کو بندے کی ضرورت کو اللہ جتنا جانتے ہیں اور کوئی نہیں جانتا اسی لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام تفریح کو جو باغ میں ڈالا گیا تھا اب فرشتے آ گئے پانی برسا دے آگ بجا دے ہوائیں چلا جائے اڑا دے اما لے کا پلا تم کون ہو تم تو مخلوق ہو مخلوق کے ہاتھ میں نفع نہ نقصان وہ جبریل ہے تو بھی مخلوق ہے اسرافیل بھی مخلوق ہے جس کی پھونک پر عالم سارا ختم ہو جائے گا اس لیے پھر اللہ پاک پوچھیں گے اب کون رہا تو ملک الموت کہے گا کہ آپ کی ذات عالی یہ مکائل یہ اسرافیل یہ جبرائیل اب میں ملک الموت اللہ پاک حکم دیں گے یہ بھی یہ بھی یہ بھی چلو ملک الموت اب کون رہا آپ کی ذات عالی اور میں کیونکہ تو بھی چلنا ہے حی القیوم ایک اللہ کی ذات ہمیشہ سے ہمیشہ وہ ایمان دل کی گہرائی میں اتر جائے اس لیے ایمان کے مانگنے کو کہا ایمان مانگا کرو اب حضور نے مانگا اللہم انی اسألک ایمانا کاملا و یقینا صادقا کامل ایمان آج میں نے کیا کہ چند روزہ زندگی جو ہے بہت کاٹنے کی زندگی ہے اور ہے آخرت بنانے کے لیے خود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیا کہ دنیا ساری تمہارے لیے بنائی گئی ان دنیا ہو یا مطلب تم سب کے لیے یہ سورج یہ چاند یہ ستارے یہ زمینوں کی پیداوار یہ کنویں کا پیٹرول یہ پلاٹینم یہ سونا چاند کی کانیں جو کچھ ہے سب تمہارے وَإِنَّكُمْ خُلِقْتُمْ بِالْآخِرَةِ تم سارے آخرت جب آخرت بناؤ یہ آخرت پیٹرول سے پلاٹینم سے سونے چاندی سے نہیں بنے گی یہ حکومتوں اور عہدوں سے نہیں بنے گی یہ بنے گی ایمان سے اس کی سب سے پہلی بنیاد ایمان ہے جس کے پاس ایمان نہیں اس کی تو آخرت نہیں اس کے لیے تو کچھ ہے ہی نہیں اسی لیے سب سے پہلے ایمان ہے ایمان
پھر اس ایمان کے تقاضے دیے کہ تم کہتے تو ہو کہ ہم ایمان والے ہم ایمان والے ہو. تو جیسے سارے تقاضے پورے کرتے ہو, میری بیوی ہے تو بیوی کے کچھ تقاضے ہیں پورے کرتے ہو نہیں کرتے ہو, کبھی کپڑے کبھی نماز کبھی چٹنی کبھی یہ کبھی شکر کر جو تقاضے وہ کرتی ہیں, ہے نا. بیمار ہو گئے تو کچھ دوا, پھر بچوں کے باپ ہو تو بچوں کے تقاضے ہیں, دکان کے سیٹ ہو تو دکان کے تقاضے ہیں, اور جو اس کے تقاضوں کو پورا کرتا ہے تو اس سے فائدہ اٹھاتا ہے. کیونکہ سب سے پہلے ایمان ہے, اور ایمان کا تقاضا ہی اطاعت ہے. جس اللہ کو اللہ مانتے ہو اب اس کی کہی کرو اور اس کی منع کی ہوئی سے بچو. تو اس سے اس کے ایمان میں قوت آئے, اور جب ایمان اپنی قوت کے ساتھ ترقی کرتا ہے تو دلوں کو راستہ دکھاتا ہے. وَمَنْ يُؤْمِنْ بِاللَّهِ وَمَنْ يُؤْمِنْ بِاللَّهِ يَهْدِ قَلْبَهُ, جس کے اندر میں اللہ کی ذات و صفات کا ایمان ہوتا ہے اس کے دل کو اللہ راستہ دکھاتے ہیں. یہ تمہارے بیٹھنے کی جگہ ہے, یہ تمہارے کھانے کی چیز ہے, یہ تمہارے کمانے کی. یہ ایمان پھر اس کی روشنی بڑھتی رہتی ہے. جیسے یہ بلبوں میں ایک تو وہ کیا ہوتا ہے, وہ سرو روشنی تو ہے لیکن پڑھ نہیں سکتے, راستہ نہیں دکھتا, روشنی ہے پھر 25 کا, پھر 40 کا, پھر سرچ لائٹ, اب پھر تو وہ ایسی لائٹ کہ اندھیرا ہی اجالا ہو جاتا ہے, رات ہی دن بن جاتا ہے. جیسے ایک کھلاڑی جو کھیل کھیلتے ہیں اس میں کہ اتنی سی گیند وہ بھی نظر آتی ہے, اور وہ جو اسٹمپ پر جو گلی ہے وہ گر گئی تو وہ گلی بھی نظر آتی ہے, اور یہ گیند چاروں ساری باؤنڈریاں پار کر کے نکل گئی کدھر گئی وہ بھی نظر آتی ہے, اتنی روشنی ہوتی ہے. کیونکہ جب ایمان کا نور اپنی قوت و کمال کے ساتھ آتا ہے تو جیسے صحابہ کو, صحابہ کہتے ہیں نا جنت آنکھوں سے نظر آ رہی ہے اور اس کے انعامات نظر آ رہے ہیں, کہ اگر جنت دنیا میں آ جائے اور کہے ہمیں جنت ہوں, تجھے تو دیکھے بغیر اتنا مانا ہے کہ تیرے دیکھنے کے بعد اب اس میں کوئی اضافہ نہیں ہو. اس لیے ایمان مل گئے الذین یؤمنون بالغیب, جتنی چیزوں کو بن دیکھے ماننے کو کہا ہے آنکھوں دیکھی سے زیادہ. سیدھے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ ان کو جو قیامت تک کے لیے نمونہ قرار دیا گیا کہ اگر زندگی بنانی ہے, اپنی زندگی کی قیمت وصول کرنی ہے, اس سے دنیا میں بھی انعامات لینے ہیں اور آخرت بھی بنانی ہے تو ان کے جیسے بنو, اور ان کے جیسے بننے میں سب سے پہلے تعلمنا الایمان ثم تعلمنا القرآن. وہ کہتے ہیں ہم نے پہلے ایمان سیکھا, ایمان سیکھا جاتا ہے, ایمان ہر چیز اپنی فضا میں. ڈاکٹر نے کہا کھیت میں سیکھتے ہیں لوگ, اور وکالت مارکیٹ میں سیکھتے ہیں, اس کی جگہ ہیں. ایمان سیکھنے کے لیے ایمان کا راستہ, ایمان کا میدان, اور یہ کہہ دیا کہ جب بھی تم ایمان کا اعلان کرو گے تمہارے راستے میں حالات آئیں گے. حسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون. لوگ یہ سمجھ جاتے ہیں کہ اتنا کہہ دیا کہ ہم ایمان لے آئے اور ان چھوڑ دیے جائیں گے تو ہم لا یفتنون. فتنہ کس کو کہتے ہیں؟ عربی زبان میں فتنہ کہتے ہیں وہ سونے کا دھیلا, وہ پتھر جو سونے کی کان سے نکلتا ہے نا, کتنی دھول اس کے اوپر ہوتی ہے اور کیسا پتھر جیسا ہے, لیکن اس کی صفائی کے لیے اس کو پٹیوں سے گزارتے ہیں, پہلی پٹی دوسری پٹی, پٹیوں میں اس کی دھول پٹی جاتی ہے. وہ سب ہوتے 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 24 کیرٹ کا, 28 کیرٹ کا, 20 کیرٹ کا سونا بنتا ہے. پھر اس سونے سے فائدہ اٹھانا ہے, دلہن کا ہار بنانا ہے, بیٹی کو رخصت کرنا ہے, اس کے کنگن بنانے ہیں,
یہ کرنا ہے یہ کرنا ہے، دکان سجانے کے پھر سونے کو بیچو، اس پر اس کو بنانے کے لیے اس پر ہتھوڑیاں بجتی، بہت ساری بھٹیوں سے گزر کر اور بہت سارے راستوں سے گزر کر وہ 24 کرے، اور پھر وہ دلہن یہ ہار کہاں بنایا، پھر اس کے ڈیزائن، وہ سارا بہت ساری بھٹی، وہ ایمان جس پر اللہ ساتھ ہو جائے، انی معکم، میں ہوں تمہارے ساتھ، اللہ ولی الذین آمنوا، ایمان والوں کا کارساز براہ راست اللہ اس کا دوست ہے، یوں ہو جائے اس کے لیے ساری محنت ہے، یہ سارے قرآن ہے نا، صرف پرانا، کیونکہ صرف پرانا ہونا کافی نہیں، پرانا تو سب سے پرانا شیطان ہے، سب سے پرانا کون ہے، لاکھوں سال عبادت کی ہے لیکن 24 گھنٹے اس کے نام لعنت کے جو وارڈ جا رہے ہیں کوئی گن نہیں سکتا، وہ بھی پرانا ہے، اور سب سے پرانے امت میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ساری امت کا ایمان تناظر کے ایک پلڑے میں، اور ایک اکیلے صدیق اکبر کا ایمان کے ایک پلڑے میں، جیسا ایمان ویسی ان کی نماز، ایمان کا تقاضا ہے فرما برداری، اور ایمان کے بعد سب سے پہلا جو حکم دیا وہ نماز کا دیا، اسی لیے ایک صاحب آئے مسجد نبوی میں، صحابہ بیٹھے ہوئے تھے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ایسی پڑھو جیسے مجھے پڑھتے دیکھا، نماز ایسی پڑھو جیسے مجھے نماز پڑھتے دیکھا، تو ان صحابی نے کہا کہ مجھے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز سکھا دو، تو ان کے پاس اس وقت میری نماز کی کتاب نہیں تھی، میری نماز صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک کونے میں نماز پڑھ رہے تھے، ان آنے والوں سے جو کہا دیکھو نیت باندھنے سے لے کے سلام پھیرنے تک قیام رکوع سجدہ قرآن تسبیح دھیان یہ سارا دیکھ لیں، جو پوری حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کی نقل ہے، اسی لیے مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ ان دو باتوں پر بہت زور دیا کرتے تھے، کلمہ بناؤ نماز بناؤ، کلمہ بناؤ نماز بناؤ، بنانا اور ہے اور پڑھنا اور ہے، اسی لیے نماز کے لیے کیا کہا، اقیم الصلاۃ، نماز قائم کرو، حافظو علی الصلوات، نمازوں کی حفاظت کرو، نماز پڑھنے کو نہیں کہا خالی، اقیمو، اور اقامت صلات کس کو کہتے ہیں، وضو سے لے کے سلام پھیرنے تک جتنے مستحبات، جتنے آداب، جتنی سنتیں، جتنے واجبات، جتنے فرائض، جتنی چیزیں، ان سب کو جمع کرنے کے ساتھ نماز ادا کرنا، اس کا نام ہے اقامت صلاۃ، اور جب یہ نماز قائم ہوتی ہے تو اللہ یہ کہتے ہیں انی معکم لئن اقمتم الصلاۃ، میں ہوں تمہارے ساتھ اگر تم نمازیں قائم کرو، ہم تو بولتے ہیں نماز قائم نہیں کرتے، اسی لیے ہر وقت اب مشرا ایک مرتبہ میں بیٹھا ہوا تھا، ہمارے حضرت جی رحمۃ اللہ علیہ مولانا انعام الحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا مولانا صاحب نیچے کتب خانے میں جاؤ، اور وہ ایک کتاب ہے مولانا عبد الصحیح صاحب کی فضائل مسواک، وہ لے آؤ، میں لے آیا، میں نے حضرت کو کیا حضرت نے پڑھنا شروع کیا، میں بیٹھا ہوا تھا، مجھ سے پوچھا مسواک کے کیا دعا ہے، ڈھائی گھنٹے تقریر کرتا ہوں، مسواک کی کیا دعا ہے، چپ، لہجہ بدلا حضرت جی نے، کیا دعا ہے، حضرت نہیں بات، یہ سارے پرانے ہیں نا، ماشاء اللہ ساری دعائیں، دعاؤں کا اہتمام، ہم قرآن، ہم
پرانے تو صفات سے ہوتے ہیں. پرانے چاول بہت ملتی لیکن پکنے کے بعد وہ سڑ جاتے ہیں, اگر پرانے ہو گیا تو باسی ہو جاتے ہیں, اس لیے اس کی بہت حفاظت بھی کرنی ہے. پھر حضرت جی نے مجھے دعا سکھائی, تم میں سے تو کسی کو بتاؤں گا لیکن جب تک کہ نقد چار مہینے نہیں دے گا. میں نے یہ دعا کراچی کے امام بیان کی تھی, میں نے کہا تو اس پہ اس کو یہ دعا سیکھنی ہے وہ کھڑا ہو جائے چار مہینے پہلے, ایک دو چار پانچ چھ کھڑے ہوئے. میں نے کہا بھائی تم پانچوں بیان کے بعد کمرے میں آ جانا, تم کو بتا دوں گا. اب شور مچا رہے بچاؤ بس, عمر صاحب عمر صاحب سے کچھ نہیں ہوتا, جو چار مہینے دے وہ کھڑا ہو جائے. ماشاء اللہ کل کے ماتے والی تھی, لیکن یہ پرانے تو اس لیے جمع بھائی کہ ہمارے سے تو مذاکرے ہوں گے, کیا ہوں گے مذاکرے ہوں گے, یہ تقریر کر کے چلے جائیں گے, پھر ہم یہ کہیں گے الحمدللہ بمبئی کے دو دن کا جوڑ بہت کامیاب. کیا کہیے, اور میں ایسے میں یوں کہا کرتا ہوں کہ ایک آدمی کہتا ہے مر صاحب بہت دعا اور تمنا کے بعد ایک بیٹا ملا ہے اللہ نے دیا, جوان ہو گیا, اس کی شادی ہے اور اس کا ولیمہ ہے 17 جون کو, 30 تو بکرے ابھی سے رکھ لیے ہیں, کباب والے کو نہری والے کو 12 ہنڈی والے کو سب کو کہہ دیا آپ کو آج سے کھانا نہیں کھانا ہے. آج ہے 19 مارچ, اپریل مئی اور جون 17 کو آ کر آپ میرے یہاں کھانا کھانا ہے. تو میں اس سے یوں کہتا ہوں کہ بھائی جان اللہ برکت ہے, وہ 17 جون کو جو ولیمہ تیار ہو تو ٹفن کیریئر بنا کر میری قبر میں بھیج دیں. آپ سے تو کھانا تو میں بند کر دیا, ہم تو پرانے ہیں آج آ گئے, اب یہ مت کہو ہم پرانے ہیں پرانے, تو اس کے ولیمہ میں شرکت ہو جائے گی. اور جیسے حضرت مولانا نے عصر کے بعد علم کی طرف دھیان دلایا, علم کو حاصل کرو. جماعت کے راجستھان ایک چودھری صاحب کے بیٹے کی شادی تھی, اس کا ولیمہ تھا, اس کو معلوم ہوا کہ جماعت مسجد میں آئی ہے, وہ آیا او بھائی میرے لڑکے کا ولیمہ ہے تم بھی آ جانا. تو جماعت والوں کا جی وہ رمضان کا مہینہ ہے, ہاں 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 اس کو بھی بلا اس کو بھی لے آنا. بولے علم کے اعتبار سے تو امت یہاں ہے کہ اس کو ارکان اسلام بھی نہیں معلوم ہے, اسی لیے یہ سارا سیکھنا ہے سمجھنا ہے. حضرت آدم حوا علیہ السلام کی تسلیمات کو اللہ پاک نے جنت سے نکال دیا, رو رہے ہیں رو رہے ہیں 40 سال تک اور دونوں کے ایک دوسرے کا پتہ نہیں. تو اللہ ہی کی طرف سے رہبری ہوتی ہے, اللہ ہی کے دونوں آئے حرم شریف میں اور طواف کیا کعبہ کا, مقام ابراہیم پر نماز پڑھی اور دعا مانگی. جب وہ دعا مانگی تو اللہ پاک نے کہا کہ آدم تیری یہ دعا قبول, اور تیری اولاد, سارے انسان تو ان کی اولاد ہے نا, تیری اولاد جب بھی یہ دعا مانگے گی آج ہی ان کی اس دعا کو میں نے قبول کر لیا. وہ تو سب کو معلوم ہے کہ 56 پرانے ہیں ماشاء اللہ, ابا کی دعا بھی معلوم, ابا کا مکان معلوم, ابا کی چھتری معلوم, ابا کی زمین معلوم, ابا کے پیسے معلوم, ابا کا بینک بیلنس معلوم, سب معلوم ہے. تو سارے انسانوں کے ابا تو آدم, ہمارے ابا تو آدم ہیں, ان کی تو ساری دعائیں یاد ہیں, سب کو یاد ہے. وہ تو جس کو اللہ کہتا ہے, جب حضرت آدم علیہ السلام اس دعا سے فارغ ہوئے تو فَأَوْحَى اللَّهُ إِلَى آدَمَ, اللہ نے وحی کی آدم علیہ السلام کی طرف, تمہاری قبول اور آگے تمہاری اولاد جب یہ دعا مانگے گی آگے قبول کر لی. اللہ تو اللہ ہے کہ سارے قرآن میں اس دعا کے والے ماشاء اللہ انہی کی اولاد ہے. مسواک کی دعا ان کو یاد, حرم کی دعا پر دادا جان کی دعا ان کو یاد. ایک صحابی آئے, وہ فضائل کی کتابوں میں ہے نا, وہ قلی کا واقعہ جس کو روکا تھا اور اس کو لوٹا تھا,
یہ صحابی کا واقعہ ہے. ان کے پاس لوگوں کی امانت تھی, لوگوں نے روک لیا, کہا کون, ارے بھائی چھوڑ دو, میرے پاس تو لوگوں کی نہ جان بھی لیں گے مال بھی لیں گے, اچھی بات ہے, نماز پڑھ لیں گے. ابے بہت بڑی لوگوں نے, تم بھی پڑھ لے. پڑھ لی, پڑھنے کے بعد دعا مانگنا چاہتے ہیں, زبان پر الفاظ ہی نہیں آتے, بہت مشکل. وہ تو سبحان اللہ, یہ بھی ہماری زبانوں پر اللہ جاری کرتے ہیں, ان کا کرم ہوتا ہے. دعا مانگی تو آسمانوں میں شور مچ گیا, زمین پر کوئی بہت بڑا حادثہ. انہی الفاظ کو دوسری مرتبہ مانگا, حضرت جبریل علیہ السلام تسلیم پہنچے فرشتوں کے مجمع میں اور تشکیل کی, او قرآن سب کچھ کہو جتنا کہنا ہو, ارے عشاء دیر میں پڑھ لیں گے کوئی بات نہیں, مسجد اپنی ہے اپنا نظام ہے, لیکن کہو کہو کہو, کریں گے کوئی اور. حضرت جبریل علیہ السلام نے تشکیل کی, من لہذا المکروب, یہ جو بیچارہ پریشان حال ہے جس کو انہوں نے گھیرا ہے, اس کی مدد کرنے کے لیے تم میں سے کون تیار ہے؟ تشکیل. جب تیسری مرتبہ یہ کلمات کہے تو ایک فرشتے نے کہا کوئی جاوے نہ جاوے, میں تو جا رہا ہوں. وہ آیا انسانی بھیش میں اور ان صحابی سے یوں کہا کہ تیرا دشمن ہے, اس کو قتل کر دے. صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یوں کہا کہ کسی کو میں نے قتل کیا نہ کروں گا, اتنا بتا دو تم ہو کون. تو کہا میں فلاں آسمان کا فرشتہ ہوں, تم نے جب یہ ان کلمات کے ساتھ دعا مانگی تو پہلی دعا پر یہ ہوا, دوسری مرتبہ پر یہ ہوا, اور تیسری پر جب تشکیل ہوئی تو میں آیا ہوں. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی عادت شریفہ تھی, جیسے ظہر کے بعد کارگزاری مجلس ہوئی نا, ہم نے اپنی مسجدوں میں یہ کیا, اتنی جماعت ہے, چار مہینے کی اتنی چیزیں لے رہے سال والے عمار جو سارا اتنی مستورات. صحابہ جو ہوتا تھا حضور کو بتاتے تھے. وہ صحابی آئے حضور کی جناب میں اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پورا واقعہ بیان کر کے کہا کہ یہ کلمات تھے جس کے ذریعے میں نے دعا مانگی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا آئندہ جو بھی کلمات کے ساتھ دعا مانگے گا اس کا دشمن اسی طرح ہلاک ہوگا جیسے تیرا دشمن ہلاک ہوگا. وہ دعا بھی چار مہینے, دکان کھولی ہے بونی ہے بونی, سمجھے, وہ پولی بھی کہتا ہے صاحب دے دینا بونی ہے, صبح سویرے آئے ہیں صاحب بونی ہے, بہت دور سے آئے ہیں اور پتہ نہیں کہاں کہاں سے اور کتنے دن کا کیا ہوا ہے, بونی ہے جو چار مہینے. حضرت آدم علیہ السلام والی دعا بھی, مسواک والی دعا بھی, اور یہ دعا بھی ہے. کوئی مائی کا لال, ارے ہے کوئی مائی کا لال, میں تو نفت تشکیل کرتا ہوں, مجھے تو نفت چاہیے, کسی کیریئر تم بھیجتے رہنا. ہم پرانے پرانے تو وہ ہیں جب جہاں جس وقت, جب جہاں جس وقت جیسے ان سے کہا جائے, اس یہ پرانوں کی پہلی خصوصیت ہے, جب جہاں جس وقت جیسے پیدل سواری اندر باہر دور قریب جس طرح, اس کو کہتے ہیں پرانے. ہیں کوئی, اور ایک بات یہ بھی کہا کرتا ہوں کہ ماں کا دودھ پیے ہوئے ہوں تو وہ کھڑے ہو جائیں, لیکن اب چونکہ شیشیوں کا دودھ چل پڑا ہے اس لیے. ہے کوئی جو کھڑا ہو اور کہے کہ میں تیار ہوں جہاں جب جیسے جو مشورہ ہو جائے. اصل کا ہمارا مشورہ نہیں کوئی, چلو شیشوں کا دودھ پیتے رہیے, اپنے آپ کو پرانے سمجھتے رہیے, اپنے کو تو یہ دھوکہ ہے. جس اس لیے کہ ایمان کا تقاضا ہی اطاعت ہے, اطاعت میں پہلے نماز ہے. من صحت صلاته صحت حیاته, جس کی نماز صحیح اس کی زندگی صحیح. اول ما يحاسب به العبد يوم القيامه الصلاه, سب سے پہلے پوچھ نماز کی ہوگی.
اور مولانا محمد الیاس صاحب نور اللہ مرقدہ فرمایا کرتے تھے نماز مسلمان کی زندگی میں ایسی ہے جیسے گھروں میں وینٹیلیشن ہوتا ہے. وینٹیلیشن کہتے ہو نا, ارے وہ دھول مکھی مچھر چھوٹی سی وہ بھی اسی راستے سے نکل جاتی ہے گھر میں. سورج کی بہار سے چمکدار شعائیں اسی وینٹیلیشن کے راستے سے گھر میں آتی ہے اور گھر روشن ہو جاتا ہے. نماز ہی ہے ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, ہر گندگی ہر راج کی گندگی, روز وہ خود پسندی ہو, کبر و گھمنڈ ہو, دوسرے کو حقیر سمجھنا ہو, اپنے ہی کو سب کو, یہ سارے بڑے بڑے روحانی روگ, ان سب سے صفائی کا راستہ بھی نماز. عبدیت توازو کچھ نہیں ہوں, اللہ سب کچھ اسی سے سب کچھ وہی کرتا ہے اور اس نے اعمال کو ضابطہ بنایا ہے. نماز پڑھوں گا اللہ سے کہوں گا اللہ کر دے, اس سب کے زندگی میں آنے کا راستہ نماز. کلمہ بناؤ نماز, کلمہ بنتا ہے کلمے کی دعوت سے اور کلمہ پکتا ہے اس دعوت کے راستے کے مجاہدوں سے. جیسے کپڑوں پر دونوں طرح کا رنگ ہوتا ہے نا, کچا اور پکا. کچا رنگ تو ایسا ہوتا ہے کہ ایک ہی دھلائی میں ساری نالی لگ گئی, ارے یہ کہاں جائے گا, وہ جو کل بہت اچھل رہا ایک ہی دھلائی میں سار. چار مہینے دیا ہوا ہوں, تین مہینہ تین مرتبہ دیا ہے, اپنی مسجد میں ہوں, ایک ہی دھلائی میں سار. اور ایک رنگ وہ ہوتا ہے کہ دکاندار سے پوچھو کہ رنگ اترے کیا بات کرتے ہیں, آپ کے پوتے پہنیں گے, مجال ہے جب کپڑے کا رنگ جائے. کہ دعوت وہ سیکھی ہے, وصا بها ابراہیم بنی و یعقوب یا بنی ان اللہ اصطفا لکم الدین فلا تموتن الا وانتم مسلمون. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹوں کو جمع کیا, بیٹو اللہ نے تمہارے لیے دین پسند کیا ہے, خبردار دیندار بن کر جینا اور ایسے جینا ایسا جینا کہ مرو تو دین ہی پر مرنا, یہ ہمارے لیے سبق ہے قرآن کا. او قرآن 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 بیٹا, وہ دکان وہ پلاٹ وہاں بھی میری نظر ہے اور تھوڑا سا اگر وہ آگے پیچھے ہو جائے تو اپنے لے لیں گے, یہی وجہ اب میں تو جا رہا ہوں لیکن تم ذرا خیال رکھنا ہماری وصیت ہے. اسی لیے مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ بہت ٹھنڈی آہیں بھر کے فرماتے تھے امت امت کا تعارف ہی بدل گیا, لکڑی والے لوہے والے تانبے والے چشمے والے پینوں والے جوتے والے فلانے کہے کہے والے, کہ امت کا تعارف یہ بدل والے جن کی اداؤں پر جن کی صفت استغاثہ اِذْ تَسْتَغِيثُونَ رَبَّكُمْ فَاسْتَجَابَ لَكُمْ أَنِّي مُمِدُّكُمْ, جب انہوں نے استغاثہ کیا اللہ کا جلال جوش میں آیا, میں ہوں تم تمہاری مدد کرنے والا. اب ہم کیا, اللہ پاک رمضان کا مہینہ ہے, بدل والے فرشتے اتار دے, بدل والے فرشتے اتار دے, ابھی تاریخ بہت دیر ہے, بدل والے فرشتے اتار دے. وہ بدل والے فرشتے کہتے ہیں ہم مرے نہیں ہیں, ہم تو اب بھی ہوئے ہیں, لیکن تم پہلے بدری بن کے تو آؤ. کہ بدل والوں کی کیا صفت تھی, کہ بدل والے جب گئے ہیں بدل میں تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے, بھائی تمہارا ہمارا جو معاہدہ تھا کہ مدینے میں رہتے ہوئے تم میری پوری عبادت کا سامان ادا کرو گے, اب بدل تو مدینے سے باہر ہے, اب بتاؤ کیا کرنا ہے, یہ دشمن تو للکار رہا ہے, اب تم ہو 313 اور وہ ہیں 3000, تم کیا کرتے ہو, کیا کہتے ہو. پوری قوم انصار صحابہ رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین اللہ کے رسول وہ اس وقت کا ہے, 2 سال جو ہم آپ کے درمیان رہے اور آپ ہمارے درمیان رہے, آپ کی راتیں دیکھی, آپ کے دن دیکھے, آپ کے رونا دیکھا,
آپ کی نمازیں دیکھی، آپ کا کڑنا اور آپ کا بلبلانا دیکھا، صحابہ کے ساتھ کا معاملہ بھی اور گھر والوں کے ساتھ کا حقوق ادا کرنا بھی دیکھا. اب ہم نے آپ کو پہچانا ہے. آپ اگر فرمائیں ایک انصاری نے، آپ فرمائیں تو ہم وہ منظر قائم کر کے دکھا دیں، منظر قائم کر کے دکھا دیں، چاروں طرف انصار کی لاشیں ہوں اور بیچ میں اللہ کا نبی کھڑا ہو. آپ کے اشارے پر جان دینے پڑے. ان کے جیسا ایمان بنانے ہوتا ہے تو تعارف ہوتا تھا بدن سے، تعارف ہوتا تھا بہت سے، تعارف ہوتا تھا خندق سے، تعارف ہوتا تھا ایک کھجور پر گزارا کر لینے سے، تعارف ہوتا تھا پیٹوں پر پتھر باندھنے اور آخرت کے نعرے اللہم لا عیش الا عیش الآخرہ. پیٹ پر پتھر بندے ہوئے ہیں، کھڑا ہوا نہیں جا رہا ہے. دشمن اچکان اتنی سخت کہ سب کے خدا دھاڑوں نے جواب دے دیا. قربان جائے کالی کملی والے صلی اللہ علیہ وسلم پر، یا رب صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم، یا رب المصطفیٰ، یا رب المصطفیٰ بلغ مقاصدنا واغفر لنا فیما مضى یا واسع الجود والکرم. اس وقت میں بھی آخرت بتائی، یہ پیٹ پر پتھر، یہ دشمن، یہ چٹان، یہ ساری رکاوٹیں، یہ سارے حالات، اللهم لا عيش الا عيش الآخرة، اللهم لا عيش الا عيش الآخرة فاغفر الانصار والمهاجرة. پروردگار عیش تو آخرت ہی کا عیش ہے، تیرے دین کی مدد کرنے والے اور تیرے راستے میں نقل حرکت کرنے والے اور ہجرت کرنے والے تو ان کی مغفرت فرما. یوں دعائیں لگتی ہیں نبی کی، خالی تقریر کرنے سے تقریر کرنے والے کو نہیں اور سننے والوں کو سننے سے. یہ تو سارے مذاکرہ عمل کے لیے ہیں. اسی لیے میں پھر بار بار کہتا ہوں، ہے کوئی دودھ پیا ہوا جو ایک انصار نے کہا تھا اس اعلان پر ایک سنا دو، میری پوری قوم انصار کو میرا پیغام دے دو، اگر تم میں سے ایک بچہ زندہ رہ گیا اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر کوئی ادنا خراش آئی، قیامت میں منہ دکھانے کے قابل نہیں رہو. اس پر سب نے کہا تھا پوری قوم کی. یہ بیانات، یہ مذاکرے، تقریریں یہ صرف سننے لینے کے لیے نہیں ہے. اسی لیے میرے دوستو اللہ نے یہ جو زندگی دی ہے یہ یہی ہے آخرت کے بنانے، اور آخرت بنے گی ایمان سے. اور جب ایمان اپنی حقیقت سے آئے گا اس کا راستہ بھی بتا دیا. ایمان بنتا ہے ایمان کی دعوت سے، ایمان پکتا ہے اس راستے میں مجاہدوں کو جھیلنے اور طبیعت کے خلاف کو برداشت کرنے سے، اور اس کو پکانے کے ساتھ اس کو بچانا بھی ہے کہ جہاں ایمان فروش ماحول بنا ہوا ہو، کہ جس کی ہر چیز ایمان پر سد اور ایمان پر چوٹ مارتی ہو، ایسے میں جیسے اصحاب کہف کے آٹھ جوان، انہم فتیتن آمنوا بربہم وزدناہم ہدا وربطنا علی قلوبہم اذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والارض. آٹھ سے جوان تو بہت سارے ہیں، ہر ایک بڑے باپ کی اولاد، کوئی وزیر خارجہ کا، کوئی وزیر داخلہ کا، کوئی وزیر فلانا، کوئی وزیر خارجہ. اور لوگوں نے لالچ دیا، اگر باپ کے دھرم پر نہیں رہو گے تو گدی جائے گی، اور گدی جائے گی تو اس کی ساری فیسلٹیز جائے گی. ایمان کس طرح اندر اندر چکا تھا اور اس کی چاشنی ایسے چک چکے تھے، کیا دنیا ارے باپ کی گدی، ساری دنیا دس دفعہ ہاتھ سے نکل جائے تھو اس پر تھو. ایمان بچانا ہے. اگر یہاں ایمان کے رکنے کا، ایمان کے خراب کرنے کا ماحول ہے، ہم نکل جائیں گے. آٹھوں نکل گئے، اغار نہ گئے، لیکن ان کی بزرگی ان کی صحبت سے. اسی لیے کہتے ہیں نا، اللہ والوں کی صحبت میں، علماء کی صحبت میں، مشائخ کی صحبت میں، اچھی صحبتوں میں
کہ کتوں کی زندگی جینے والے بھی وہ تو کتا تھا آنکھوں کی صحبت میں رہا سگے اصحاب کہف پئے نیکا گرت تو مردم کے اصحاب کہف کا کتا جنت میں جائے گا کوئی کتا جنت میں جہاں ہو وہاں رحمت کے فرشتے نہیں آئے لیکن اس نے بڑوں کی صحبت سے وہ فائدہ اٹھایا یہ ہمیں سب راستے بتا رہے ہیں یہ خالی تقریروں کا مسئلہ نہیں ہے کرنا ہے اب اب کتا تو جائے گا کہ نہیں اگر انسانوں میں کتوں کی زندگی جینے والے ہیں وہ اپنا ماحول بدلتے ہیں جہاں ایمان کے تذکرے ہیں جہاں آخرت کے تذکرے ہیں جہاں جنت دوزخ کے تذکرے ہیں جہاں اللہ پر راضی کرنے اللہ کی بڑائی عظمت جہنم کے سانپ اور بچھو وہاں کا عذاب اللہ کے نبی کے ہاتھوں جانے کوثر ملنا یا دھکے پڑنا دور ہو جا مبتلا کر جہاں یہ تذکرے ہوتے ہیں اس ماحول میں آدمی کی زندگی بدلتی ہے اور ایک دو نہیں دس بیس نہیں لاکھوں کے نمونے موجود ہیں جو کیسے تھے اور کیا ہوئے اس لیے میرے دوستو یہ سارے جوڑ یہ ساری باتیں سارے مذاکرے یوں نہیں کہ بہت اچھا جوڑ رہا اور بہت وہ بھی آئے اور یہ بھی آئے وہ بھی ماشاء اللہ یہ ہوا وہ اصل اپنے کو بنانا اس لیے ایک ہے کام کی طرح ایک ہے کام کرنے والوں کی طرح کام کی طرح نئی مسجدوں میں کام شروع ہوا نئے نئے لوگ چار چار مہینے کو چلے جن کے چار مہینے دو تین مرتبہ لگے تھے ملکوں میں جانے یہ تو کام ہو رہا ہے کام کرنے والوں کی طرف بھی ان میں روز تقویٰ اللہ کا خوف اللہ کو راضی کرنے کا شوق حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت آپ کی اطاعت آپ کی ایک ایک سنت کو معلوم کر کے زندگی میں جگہ دینا صبر شکر نعمتوں کی قدر کوئی تکلیف آئی تو صبر اللہ کی طرف سے یہ دعوت کے کام کرنے والوں کا اندر سے بننا اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ساتھ اللہم اجعلنی صبورا اللہ مجھے بہت زیادہ صبر کرنے والا بہت زیادہ شکر گزار بنا دے اللہم اجعلنی فی عینی صغیرا مجھے میری آنکھوں میں چھوٹا بنا دے فاتحانہ داخل ہو رہے ہیں سارا مکہ سہما ہوا ہے آج وہ سارے پرانے بدلے لیکن قربان جائیں تاکہ ملنے والے کے رحمت للعالمین اللہم اجعلنا نبینا محمدا صلی اللہ علیہ وسلم بما هو اہل وجزي الانبیاء كلهم خيرا والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بعض صحابہ کی زبانوں پر آ گیا تھا آج ہے دن اليوم يوم الملحمة آج ہے کشت و خون کا دن جنہوں نے ہمارے ساتھ کو کیا ہے مکے کی ہم سارا بدلہ اتاریں گے حضور کے کانوں تک جب آواز پہنچی نعرہ بدلو اليوم يوم الملحمة اليوم يوم الملحمة آج تو رحم کھانے کا دن ہے پھر اس دن کیسے کیسے آئے عورتوں کے راستے سے بڑے بڑے ٹکٹر قسمیں کھانے والے زمین میں گھس سکتا ہوں مکہ چھوڑ سکتا ہوں پہاڑوں سے گر کر مر سکتا ہوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ نہیں پڑھ سکتا یہ اعلان کرنے والا ابو جہل کا بیٹا جو ابو جہل کے گھر میں جس نے پرورش پائی لیکن ان کے گھر کے لیے اسی لیے مستورات کا کام یوں خالی تقریریں نہیں ہیں اندر بنے پرانی بہنوں پر تمہارے بمبئی کے بڑے قصے ہیں ابھی میں سناتا نہیں ہوں اس لیے دوستو ایک ہے کام کی طرف بھی ایک ہے ہماری اب یہ جو مہینے آ رہے ہیں قرآن کیا ہے علماء کہتے ہیں قرآن بحر بے کنار جس سمندر کا تو کنارہ ہی نہیں یہ تمہارا عربی سمندر اور آگے پھر وہ اٹلانٹک اور وہ کون سے سمندر دنیا تین حصوں میں پانی ہے اور ایک حصہ زمین ان سمندروں کا پانی اپنے یہاں لینا ہو جیسے ریلوے والے سرنگیں بناتے ہیں تو ایک دم بن جاتی ہے
بڑے بڑے گولے چھوڑتے ہیں دائیں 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 دائیں. ارے کیا ہو رہا ہے؟ وہ سرنگ بنا رہے ہیں, پہاڑ توڑ رہے ہیں, چٹانیں توڑ رہے ہیں. پھر اس کے بعد جب بن جاتے ہیں تو ایسے سے آتی ہے راجدھانی اسی سرنگ میں سے. اور یہ قرآن زندگیوں میں آ جائے کہ قرآن تو سمندر ہے, ہر ایمان والے کی روح وہ ہے جو بارش کے زمانے میں چھوٹے چھوٹے کھڈوں میں پانی بھر جاتا ہے نا, تو بچے کھیلتے ہیں, چھکائیاں کرتے ہیں, اور ان کو اطمینان ہوتا ہے کہ ہاں پانی اتنا نہیں کہ ہم ڈوب جائے, اس لیے تو وہ تو وہاں ہے. ایسے ہی جن ذاتوں کا قرآن سے سیدھا تعلق نہیں ہے, قرآن والا ایمان, قرآن والا عقیدہ, قرآن والے اخلاق, قرآن والے عبادات, قرآن والا اللہ کا خوف, قرآن والا اللہ سے اچھی امیدیں, قرآن والا جو قرآن نے زندگی کے سارے چوکوں کا دیا ہے, وہ قرآن جب زندگیوں میں آتا ہے تو بچے تو کیا چھپکاریاں کریں, ان کے باپ بھی ڈرتے ہیں. لیکن اس وقت چونکہ قرآن سے سیدھا راستہ نہیں رہا, رابطہ نہیں رہا, اس لیے ہمارے تاجروں سے, کاشتکاروں سے, ڈاکٹروں سے, جوانوں سے, وکیلوں سے, مالداروں سے, غریبوں سے, عورتوں سے, کنواری, دنیا کھیل رہی ہے, اور میں نے ان کی نہ دعاؤں میں جان ہے نہ ان کی کوئی آواز ہے. یہ مہینہ آ رہا ہے اپنا سیدھا قرآن سے تعلق پیدا کرتے ہوئے, قرآن کو زندگی میں ایک ایسا کہ ساری عمر قرآنی زندگی, ایمانی زندگی, دینی زندگی. اسی کے لیے اللہ پاک نے اسباب کے درجے میں ساری محنت دی ہے. لیکن وہی بات ہے, من جاہد فانما یجاہد النفس, جو کرتا ہے وہ اپنے لیے کرتا ہے, میں کروں گا تو میرے لیے, آپ کریں گے آپ. سمجھ میں آئی؟ اس لیے دوستو کام کو کام بنانا ہے. مولانا شیخ صاحب رحمتہ اللہ علیہ نے فرمایا, اس کام کو اپنا کام بناؤ. اور فرماتے تھے کہ کام کو کام بنانے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ سارا سب کچھ چھوڑ دو, نہیں, رمضان کی ترتیب پر آ جاؤ, چاہے 18 گھنٹے کا روزہ ہو, کوئی لاکھوں کی دولت پیش کر لے, مار کرے منہ پر, روزہ نہیں توڑ سکتا. لیکن تاریخ کی صورت غروب ہونے کے بعد انکار کر لیا, اس وقت کی دعا قبول, تمہارے افطار پر بھی اللہ خوش ہوتے ہیں, فرشتے تمہاری دعاؤں پر آمین کہتے ہیں. افطاری کرو, دن بھر تمہیں بھوکا رہنا ہے, شہری کر لو. اللہ تو اتنا کھلاتے بھی ہیں, اچھا اچھا کھلاتے ہیں, جو سارے سال نہیں کھاتے ہوئے رمضان میں, جتنی ویرائٹیاں, اور پھر دیتے ہیں. دوستو یہ سارا سب کچھ ہے, لیکن شیخ نے فرما دیا فضائل کی, تو ہی نہ چاہے تو بہانے ہزار, تو ہی نہ چاہے تو بہانے ہزار. اللہ کی ذات عالی, اللہ کی غیر فانی ذات, بے نہایت ذات, اس کے خزانے بے نہایت, اس کے عطا بے نہایت, اس کا دینا بے نہایت, اس کا راضی ہونا بے نہایت, اس کی پاکی بے نہایت, کوئی سے تعلق پیدا تو کرے. یہ مہینہ آ رہا ہے, حالانکہ زندگی پوری اسی کی ہے, اللہ سے تعلق بناؤ, اللہ کا قرب حاصل کرو, اتنا قرب کہ اللہ کی معیت حاصل ہو جائے, اور پھر اللہ یوں کہے انی معکم, میں ہوں تمہارے ساتھ. اور یہ سارے واقعات, ساری چیزیں قرآن نے دے دی ہیں. لیکن دوستو کہنے والے کے لیے بھی اور سننے والوں کے لیے بھی اس سب کا تعلق عمل سے ہے. اللہ مجھے بھی توفیق دے, اللہ تمہیں بھی توفیق دے. اللہ کے گھر میں ہیں فضائل کتنے, جو مسجد میں آتا ہے وہ اللہ کا مہمان ہے. مہمان میزبان سے یوں کہے کہ بغیر شکر کی پیتا, زیادہ شکر کی پیتا, تو میزبان خیر. یہ سارے مہمان ہیں اللہ کے, اور اللہ کون, سارے نبیوں کی مہمانی اس نے کی, سارے پیغمبروں کی اس نے کی, اس کے خزانہ میں کمی, اور آج بھی روزانہ اعلان ہوتا ہے, ہے کوئی مانگنے والا, ہے کوئی جھولی پھیلانے والا. اگر یہ سارا مجمع اللہ سے مہمانی میں لے لے, ہمیں, ہماری اولاد اور ہماری نسلوں کو, حضور پاک سن کے ہر امتی کو, اور امت کی برکت سے عام انسانوں کو, جو تیرے بندے اور تیرا کنبہ ہے, اے اللہ ہدایت کی ہوائیں چلا دے. اسی مہینے میں تو نے ہدایت کا عام کیا تھا, گمراہی کے دروازے بند کر دے, اس کی جتنی شکلیں ہیں اس کو ختم کر دے,
اگر آج یہ مجمع طے کر لے ہم اس کام کو اپنا کام بنائیں گے, اس کے تقاضوں کو اپنے ہر تقاضے پر ترجیح دیں گے, اپنے تقاضے بھی گھر کے کاروبار کے سارے پورے کریں گے, لیکن اصل دعوت کا تقاضا ہوگا. کہتے ہو, نیت کرتے ہو, کہو انشاءاللہ آج سے اس کام کو کام بنائیں گے. اب میرے ایک درخواست ہے, پھر وہی بات, اس پورے مجمع میں, یہ تو پرانوں کے مجمع ہے, پرانوں کے نام سے جڑا ہے لیکن میرے جیسے بھی آ جاتے ہیں اس میں, اگر وہ اس پورے مجمع میں ایسا ہے جس کے ابھی تک 4 مہینے ایک ساتھ نہیں لگے ہیں, میری درخواست ہے وہ کھڑا ہو جائے. سے جس کے 4 مہینے ابھی تک ایک ساتھ نہیں لگے ہیں, صرف کھڑے ہو جاؤ, میں آگے بتاتا ہوں آپ کو انشاءاللہ. کھڑے ہو جاؤ, کوئی گھبرانے کی بات نہیں, کھڑے ہو جاؤ, کھڑے جاؤ, میں آپ یہ بتاتا ہوں. دیکھو یہ جتنے کھڑے ہوئے, میرا آپ کے بعد اچھا گمان یہ ہے کہ ان میں ایک بھی ایسا نہیں ہوگا جو نہ چاہتا ہو. لیکن بھائی فرشتے تو ہیں نہیں, ہم تو انسان ہیں, کسی کی کوئی مجبوری, کسی کی کوئی پریشانی. آج اس جگہ میں کھڑے ہوئے اللہ کے گھر میں ہو, اپنے کو اللہ سے قبول کروا لو, اللہ کو ہمیں قبول کر دو. اب 4 مہینے کب لگیں گے, کس کی کیا پریشانی ہے, کس کا کیا مسئلہ ہے, وہ جانتا ہے کتنے دن میں حل ہو جائے. اس کے لیے یہ سارے سارے جتنے کھڑے ہو سکتے بھائی کس کے پاس جائیں گے, اچھا بیٹھ جاؤ تشریف رکھو. تو کیوں کہا تھا کہ یہ پرانوں کا چول ہے, یہ پرانے آئے تھے بینگلور میں, تاج محل ہے بمبئی کا چول ہو جائے, بمبئی کے پرانے. خیر صبح کا بھولا ہوا شام کو آ جائے تو اس کو بھولا نہیں گئے. اللہ کے ہاں سب سے توبہ جو اللہ کے ہاں قبول, التوبۃ الندامۃ, دل کی چوٹ کا نام ہے توبہ. سمجھے, اندر چوٹ, اوہو کیا کرنا تھا, کیا کیا, اے اللہ کتنی مرتبہ 4 مہینے سنے, کتنوں سے کہا, کتنی نیتیں کی, اللہ آج تو تو قبول فرمانی ہے. اگر اللہ پاک اس کی شکلیں بنائیں گے تو یہ جتنے کھڑے ہوئے تھے اپنی اپنی مسجدوں کی مسجد والے جماعتیں ہیں نا آپ کے یہاں, وہاں جا کے وہاں کے ذمہ داروں سے یہ کہتے ہیں کہ بھائی ہم نے 4 مہینے کی نیت کی ہے, ہم کوشش میں ہیں آپ ہی کو, اور وہاں تک پہنچے اس کے لیے اپنی مسجد کی گشتیں, روزانہ کی تعلیم, گھر مسجد کی صبح شام کی تسبیحات, نمازوں کا اہتمام گھروں میں بھی, اور مہینے کے دن یہ شروع کر دیں, اللہ پاک آگے کے راستے کھولیں گے. اتنا تو کرو گے. اچھا وہ نکل 4 مہینے لگ چکے, جو ملکوں میں جا کر آئے وہ تو کہیں گے دیکھا ہمارے اچھا. ان سے میری درخواست ہے جن کے 4 مہینے لگ چکے ہیں, وہ ہر سال کے 4 مہینے, مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے مدینہ منورہ میں بیان کیا تھا کہ اس مدینے میں رہنے والے 3 قسم کے تھے, پوری جان پورا مال, آدھی جان آدھا مال, اور عام صحابہ کی سیرت جب دیکھی جاتی ہے تو سال کا 1/3 باہر کی نقل و حرکت میں, اور مدینے میں رہتے ہوئے بھی آنے والوں کی تعلیم تربیت پر ان کو دائی بنا کر گئے. جن کے لگ چکے ہیں 4 مہینے وہ کھڑے ہو جائیں گے, انشاءاللہ مشورے کے تابع ہیں, جب بھی جہاں بھی جیسے بھی وہ کھڑے ہو جائیں نیت کر کے کہ انشاءاللہ ہم تیار ہیں. تین, 4, 5, 6, 7, 8, ارے اتنے ہیں کیا, گھبراؤ مت, جو دان دیتا ہے وہ زمانے کو بھی دیتا ہے, جو قبول کرے گا وہ اسباب بھی پیدا کرے گا, وہ اندر کو دیکھتا ہے. مولانا کہا کرتے تھے کہ صحابہ کی ساری طرف تھی نعمت کی قدردانی اور اندر کی سچی طلب, اس پر اللہ نے کہاں سے کام پہنچایا, وہ اللہ کا آج بھی ہے, میرے آپ کے لیے بھی ہے.
کھڑا ہو جاؤ جہاں جب جیسے جزاکم اللہ جزاکم اللہ جزاکم اللہ کھڑے ہوتے رہو میں ابھی کھڑا نہیں ہے ارے بمبئی کو جانتا ہوں میں 1958 میں پہلی مرتبہ آیا تھا اس وقت تو میں یہ ذہن لے کے گیا تھا کہ جس کو ایمان بیچنا ہو بمبئی جا دے 1958 میں پہلی مرتبہ آیا تھا تو بمبئی لیکن ماشاء اللہ اب ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اگر کام سمجھنا ہو سیکھنا ہو اور کام والوں کی صحبت اٹھانی ہو تو بمبئی جاؤ یہ کہنے کو ابھی کہا تو نہیں ہے کہیں گے پر تھوڑے دنوں کے بعد اتنا جلدی بھی نہیں کرتا ہوں لیکن کھڑے ہو جاؤ جن کے 4 مہینے 2-3 مرتبہ لگ چکے ہیں جو ملکوں میں جا چکے ہیں اور جتنے پرانے ہیں کہ ہم آج کے بعد اس کام کے لیے مشورے کے تابع ہیں جب جہاں جیسے وہ کھڑے ہو جاؤ پھر دیکھو اللہ کی مدد ہے حدیث میں آتا ہے المعونت تاتی من اللہ علی قدر جو جتنی ذمہ داری اڑتا ہے اتنی اللہ کی مدد شامل حال ہوتی ہے اللہ کی مدد کے بعد کسی کا کام رکتا نہیں اللہ کی مدد کے بعد بغیر کسی کا کام ہوتا نہیں کھڑا ہو جائے اور بھی ابھی بہت سارے کئی جتنے کھڑے ہوئے ہیں یہ ہمارے ساتھی جو جتنے کھڑے ہوئے ہیں یہ اپنے دل میں لے لو کہ آپ کو تو معلوم ہے آپ کی گلی میں آپ کے محلے میں جہاں آپ رہتے ہیں جہاں آپ کام کرتے ہیں وہاں ایسے بہت پرانے پرانے ساتھی ہیں آپ ان کو تیار کرنے کی کوشش تو کرو گے اپنی جماعتیں بناؤ گے ارے بمبئی میں جگہ نہیں ملے گی اتنی جماعتیں ہوں گی کرو گے آپ اپنے ذمے لے لو ارے اللہ سے اللہ تو ہم سے کام لے لے اللہ تو ہم سے کام لے سب سے پہلے اپنے اپنی مسجدوں سے 4-4 مہینے کی جماعتیں ہمارے شیخ صاحب رحمۃ اللہ علیہ تو رجب شعبان رمضان اور شوال فرماتے تھے کہ یہ تو ایسی کمائی کے مہینے ہیں جیسے وہ سعودیہ والے کہ حج کا موسم ہے کہ سارے سال کی 1-2 مہینے میں کمائی ہو جاتی ایسے یہ مہینے ہیں وہ آخرت جو بنانی ہے اس کے لیے پیدا ہوئے ہیں بنے گی ایمان سے ایمانی زندگی سے اخلاق سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم شریعت سنت کی پابندی سے اس کو سیکھنا بھی ہے سمجھنا بھی ہے کرنا بھی ہے اور کرنے والے تیار ہوں اس کی محنت بھی کرتے رہنا ہے اسی کا یہ راستہ ہے اللہ مجھے بھی نصیب فرمائے تمہیں بھی نصیب